लिए आपके अपने चैनल पे आज मैं एक नया टॉपिक लेके आई हूँ जो कि है टॉप 10 कॉमन मिस्टेक्स इन ट्रेडिंग। और मोस्टली 90% ट्रेडर्स जो हैं वो ये मिस्टेक्स करते हैं जिसकी वजह से वो ट्रेडिंग में प्रॉफिट नहीं कमा पाते। आज मैं आपको वो मिस्टेक्स बताऊंगी और वो वीक पॉइंट्स बताऊंगी जिन वीक पॉइंट्स की वजह से आप ये मिस्टेक्स करते हैं। अब उसमें सबसे कॉमन मिस्टेक जो सबसे पहले नंबर पे आती है वो है ओवर ट्रेडिंग। और ओवर ट्रेडिंग में ये होता है कि आप जो है ट्रेड बार बार करते हैं। पूरे दिन में आप 10 ट्रेड्स कर रहे हैं, 15 ट्रेड्स कर रहे हैं, 20 ट्रेड्स कर रहे हैं। मतलब आपने कोई अपना एक स्पेशल मकसद नहीं बनाया हुआ कि आपने कोई अपना पैटर्न नहीं बनाया हुआ कि आपको दिन में कितनी ट्रेड करनी है। और ये जो वीक पॉइंट है आपका वो है साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम। इस प्रॉब्लम की वजह से आप ओवर ट्रेडिंग करते हैं, यानी कि आपको अपनी साइकोलॉजी पर आप ओवरकम नहीं कर पाते हैं। और इसी तरह दूसरा जो कॉमन मिस्टेक है वो है इनकंसिस्टेंट लॉट साइजेस। मतलब आपका लॉट साइज जो है वो हमेशा जो प्रॉफिटेबल ट्रेडर होते हैं, जो एक्सपीरियंस ट्रेडर होते हैं, वो क्या करते हैं कि अपना जो लॉट साइज जो है वो मेंटेन करके रखते हैं। आप इस गलती पे अपनी ओवरकम करने के लिए, इस पे काबू पाने के लिए आप 1 मंथ तक मेरी बात मान के देखें कि आपने अपना लॉट साइज जो है वो एक ही रखना है। अगर आप अपना लॉट साइज पूरा मंथ मेरी 30 डेज तक आपने इसको एक ही रख लिया तो आप देखिएगा कि आप कभी लॉस में नहीं जाएंगे। और ये जो इनकंसिस्टेंट लॉट साइजेस का प्रॉब्लम आता है वो रिस्क मैनेजमेंट की वजह से आता है। यानी कि जो लोग अपनी लॉट साइज को बार बार चेंज कर रहे होते हैं, इट मीन्स क्या है कि उनका रिस्क मैनेजमेंट जो है वो वीक है। नंबर 3 आता है ब्रेकिंग योर ओन रूल्स। कोई भी ट्रेड लेने से पहले आपको अपने रूल्स बनाने पड़ते हैं। आपको उन रूल्स को अपने एक किसी कॉपी पे, किसी रजिस्टर पे या अपने किसी आईपैड पे लिख लेना चाहिए और उन रूल्स पे आपको स्ट्रिक्ट रहना है और उन पे अपने आप को बिल्कुल उससे हटना नहीं है, उनको तोड़ना नहीं है। और आप जब उन पे रहेंगे कि हमने बस ये रूल्स रख लिए हैं, हमने इतना प्रॉफिट लेना है, हमने इतना लॉस करना है, या हमारी एग्जीक्यूशन हमारा ये वाला रूल है इस वजह से होनी है, तो अगर आप इस पर स्टिक रहेंगे तो आप यकीन मानें कि आप कभी भी लॉस में नहीं जाएंगे। और जो लोग अपना ये रूल जो है वो ब्रेक करते हैं तो उनके अंदर भी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम होती है। नंबर 4 पे आ जाता है रैंडम एंट्रीज। मतलब आपका कोई भी प्लान नहीं होता है, आप बाय सेल कर रहे होते हैं, यानी कि आपको मार्केट का नॉलेज ही नहीं है कि आप क्या कर रहे हैं, आपको क्या गलती है, आपको पता ही नहीं है कि मार्केट ने मूव किस तरफ देना है और आप वो मिस्टेक्स जो हैं वो करते जा रहे होते हैं। इसके लिए रैंडम एंट्रीज से बचने के लिए आपको मार्केट का पूरा एक नॉलेज होना चाहिए कि आपको पता हो कि मार्केट का जो है वो बिहेवियर क्या है, उसने किस तरफ मूव करना है, किस तरफ नहीं मूव करना है, या आपको एंट्री लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। तो आपको इसके लिए मार्केट का प्रॉपर तौर पे नॉलेज होना चाहिए। अगर आप नॉलेज नहीं रखेंगे तो आप अपना अकाउंट जो है वो वॉश कर देंगे, रैंडम एंट्रीज करेंगे और आपको जो है एक बड़े लॉस का जो है वो सामना करना पड़ेगा। नंबर 5 पे आ जाती हैं होल्डिंग लूजर्स टू लॉन्ग। ये भी साइकोलॉजिकल इशू की वजह से होता है, यानी कि आप जो है अपने लॉसेस को लंबा जो है उसको चलाते हैं, आप अपना स्टॉप लॉस नहीं लगाते हैं। स्टॉप लॉस जो है वो मार्केट की जान है। स्टॉप लॉस का मकसद क्या होता है, इसका मीनिंग आप समझें कि स्टॉप लॉस का मतलब है स्टॉप योर लॉसेस। इसका ये मतलब नहीं है कि आपने लॉस कर दिया है, इसका ये मतलब है कि आप अपने लॉस को रोक रहे हैं। और बहुत से लोग ये गलती करते हैं कि वो स्टॉप लॉस नहीं लगाते हैं और एकदम से कोई न्यूज़ आई, जैसे आजकल हो रहा है कि ट्रंप ने एकदम कोई न्यूज़ भेज दी और मार्केट ने 700 पिप की जो है एक कैंडल बना दी और आपके अगेंस्ट चली गई। तो इस तरह से आपका जो है वो अकाउंट जो है वो वॉश होने का बहुत ज़्यादा खतरा होता है। तो ये भी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम की वजह से होता है। नंबर 6 पे आ जाता है वन ट्रेड डैमेजिंग द होल अकाउंट। अब ये देखें आप कि आपकी एक ही ट्रेड से आपका पूरा अकाउंट चंद सेकंड्स के अंदर अंदर वो जो होता है डैमेज हो जाता है। आप अपना सारे अकाउंट से हाथ धो बैठते हैं और ये भी रिस्क मैनेजमेंट की वजह से ये इशू जो है आपको फेस करना पड़ता है। नंबर 7 पे आ जाता है नो क्लियर ट्रेडिंग मॉडल। आपके पास कोई ट्रेडिंग मॉडल ही नहीं होता कि आपको कौन से ट्रेड में जो है वो एंटर होना है, कौन से पे नहीं होना है। आपने अपना मॉडल जो है वो डिज़ाइन ही नहीं किया होता। आपने एक स्ट्रेटजी को पकड़नी होती है कि आपने ऑर्डर ब्लॉक पे एंट्री लेनी है,
آپ نے FVG پہ انٹری لینی ہے, آپ نے لیکوڈیٹی پہ انٹری لینی ہے. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ کا ایک ماڈل ہے جس کو آپ نے فالو کرنا ہے. اور یہ بھی وجہ جو ہوتی ہے, یہ ویک پوائنٹ اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کو مارکیٹ کا صحیح طرح سے نالج نہیں ہوتا ہے. نمبر 9 پہ آ جاتی ہے اوور لیوریجنگ. یہ پھر وہی ایشو کہ آپ اوور لیوریج کرتے ہیں, اپنے لاٹ سائزز کو بڑھا لیتے ہیں, اور جو ہے اس کی وجہ سے آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ خطرے میں پڑ جاتا ہے, اور آپ کو بہت بڑے لاس کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑتا ہے. اور یہ ویک پوائنٹ آپ کا پھر رسک مینجمنٹ پرابلم کی وجہ سے آ جاتا ہے. اور فومو انٹریز کا مطلب ہوتا ہے فیئر اور گریڈ کے سلسلے میں آپ انٹری لیتے ہیں. مطلب آپ کا اسٹاپ لاس, اگر فرض کریں آپ کا لاس میں آپ کی ٹریڈ ایک جا رہی ہے تو وہاں پہ آپ اسٹاپ لاس نہیں لگا رہے ہیں, اور اس ہوپ پہ ہیں کہ آپ کی مارکیٹ جو ہے وہ ایک دم جو ہے آپ کے فیور میں چلی جائے گی. لیکن یہ مت بھولیں کہ مارکیٹ جو ہے وہ آپ کے ایموشنز کے ساتھ بالکل نہیں چلتی ہے. مارکیٹ نے اپنا موومنٹ دینا ہوتا ہے. کیا آپ گریڈ کرتے ہیں, آپ لالچ میں آ جاتے ہیں, آپ ایک پروفٹ میں, آپ کی اچھی خاصی ٹریڈ جو ہے وہ جا رہی ہوتی ہے اور آپ اپنا پروفٹ بک بھی کر لیتے ہیں, اس کے بعد آپ کو ایک اوور کانفیڈنٹ ہو جاتے ہیں اور آپ یہ سوچتے ہیں کہ اگر آپ کی یہ ٹریڈ جو ہے وہ پروفٹ میں چلی گئی ہے تو آپ کی نیکسٹ ٹریڈ بھی جو ہے وہ پروفٹ میں جائے گی. آپ اوور ٹریڈنگ شروع کر دیتے ہیں اور آپ نے جو پچھلا بھی پروفٹ کمایا ہوتا ہے وہ بھی مارکیٹ کو دے دیتے ہیں, اور اپنے اکاؤنٹ سے بھی ایون جو ہے وہ آپ دے دیتے ہیں مارکیٹ کو. نمبر 8 پہ آتا ہے کلوزنگ ونرز ٹو ارلی. یہ بھی سائیکولوجیکل ایک ایشو ہے کہ آپ کی ٹریڈ جو ہے فرض کرنے جا رہی ہے پروفٹ میں, تو آپ اس ڈر سے اپنی انٹری کو جو ہے کلوز کر دیتے ہیں کہ کہیں مارکیٹ آپ کے ڈس فیور میں نہ چل پڑے. حالانکہ آپ کا سیٹ اپ بہت اچھا بنا ہوتا ہے اور آپ کی ٹریڈ اچھے خاصے پروفٹ میں جا رہی ہوتی ہے, لیکن آپ کیا کرتے ہیں, اور آگے بھی جانے کے مزید چانسز ہوتے ہیں, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یہ ٹریڈ ایک دم سے ایک کینڈل بنائے گی اور آپ کی جو ہے پوری کی پوری جو ہے وہ ٹریڈ جو آپ کی لاس میں چلی جائے گی. اس کے لیے سب سے بہترین حل یہ ہے کہ آپ اپنی جب ٹریڈ ایگزیکیوٹ کرنے سے پہلے آپ نے انٹری لی, آپ نے اسٹاپ لاس لگا دیا, آپ نے ٹی پی لگا دیا, تو آپ نے یہ بالکل پھر چارٹ کو نہیں دیکھنا ہے. پھر ٹریڈ آپ کے فیور میں جائے ڈس فیور میں جائے, یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر آپ کا سیٹ اپ اسٹرانگ ہوگا تو آپ ضرور اس کو ون کریں گے. تو یہاں پہ ٹریڈنگ جو ہے وہ بالکل بھی, جب آپ ٹریڈ آپ کے فیور میں جانے شروع ہو تو وہاں پہ آپ پارشل بکنگ کر لیا کریں, بجائے اس کے کہ آپ پوری کی پوری جو ہے وہ ٹریڈ کلوز کر دیں. پارشل بکنگ پہ بھی میں آپ کو ایک مزید ویڈیو بنا دوں گی تاکہ آپ کے لیے وہ بینیفیشل ہو. چیزنگ پرائسز, آپ پرائس کو بار بار چیز کر رہے ہوتے ہیں کہ پرائس, اگر فرض کریں پرائس جو ہے وہ اوپر جا رہی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ مارکیٹ جو ہے اب آپ کو پروفٹ دے گی, آپ بائی کی انٹری لے لیتے ہیں. پرائس جو ہے وہ نیچے جا رہی ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ مارکیٹ جو ہے وہ آپ سیل کی انٹری دے گی اور آپ سیل کی انٹری لے لیتے ہیں. اور اس طرح سے آپ کے جو ہے وہ ٹریڈنگ میں آپ کبھی بھی اس وجہ سے بھی کبھی بھی پروفٹ جو ہے وہ نہیں کما سکتے ہیں, اور اس کے لیے بھی مارکیٹ نالج ہونا بہت ضروری ہے. آگے آ جاتا ہے انکریزنگ رسک آفٹر اے لاس. آپ کا لاس ہوتا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ اب یہ لاس ہو گیا, آپ نے اسی دن اس لاس کو جو ہے کور کرنا ہے. اس کے لیے آپ کیا کرتے ہیں, اپنے لاٹ سائز کو انکریز کرتے ہیں یا بار بار ٹریڈ کرتے ہیں, اوور ٹریڈنگ کرتے ہیں کہ آج کے آج مجھے یہ لاس جو ہے وہ پورا کرنا ہے. بجائے اس کے کہ آپ وہ لاس پورا کریں, آپ مزید لاس کرتے ہیں اور اپنے اکاؤنٹ سے مارکیٹ کو اور پیسہ دیتے ہیں اور بعد میں سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں, اور یہ بھی سائیکولوجیکل ایشو کی وجہ سے آتا ہے. نمبر 13 پہ ہے ریونج انٹری. ریونج انٹری میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں کہ مارکیٹ سے بدلہ لینے کی کوشش کرتے ہیں. مارکیٹ نے آپ کو لاس کیا تو آپ کہتے ہیں بس یہ لاس ہوا کیسے, آپ غصے میں آ جاتے ہیں, آپ کے اندر ایک فومو کریٹ ہوتا ہے, ڈوپامائن کا جو ہے ایک آپ کے اندر مادہ کریٹ ہوتا ہے جو آپ کو جو ہے پش کرتا ہے کہ دوبارہ انٹری لی جائے. اگر آپ کا لاس ہو گیا ہے, فرض کریں, آپ نے کیا کرنا ہے, اسی وقت لیپ ٹاپ کو بند کرنا ہے, سسٹم کلوز کرنا ہے اور ریلیکس کرنا ہے, اور اس دن آپ نے کوئی ٹریڈ نہیں کرنی ہے. تو اگر آپ ان ساری چیزوں پہ اوور کم کر جائیں, ان کو قابو پا لیں, تو آپ کبھی بھی مارکیٹ میں لاس نہیں کر سکتے. اب آپ کو جو مین ایشو ایک بتاتی ہوں کہ مارکیٹ جو ہے وہ لرننگ, صرف چارٹ لرننگ کا نام نہیں ہے. مارکیٹ 20% جو ہے چارٹ لرننگ کا کام ہے اور 80% جو ہے مارکیٹ جو ہے وہ سائیکولوجی کی گیم ہے. جو انسان سائیکولوجی پہ اپنی کنٹرول پا جاتے ہیں وہ اس مارکیٹ میں کبھی بھی مار نہیں کھاتے ہیں. اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ میرے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, اور میں آپ کے لیے انشاءاللہ اور بھی مزید ویڈیوز اس سے ریلیٹڈ, مارکیٹ سے ریلیٹڈ, ایگزیکیوشن سے ریلیٹڈ لاتی جاؤں گی. اور اگر آپ کو اپنے ریگارڈنگ کوئی ویڈیو چاہیے جس میں آپ کو ایشوز آ رہے ہیں یا آپ کو